أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا آخر الأنبياء وأنتم آخر الأمم صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. میں دعا کروں گا آپ آمین کہیں گے. الہی ہم میں پھر صدیق سا امام پیدا کر، آمین. عمر فاروق سا کوئی جری انسان پیدا کر، رگے تحریف کٹ جائے دم عثمان پیدا کر، علی المرتضی شیر خدا کی آن پیدا کر، خالق ارض سما کا بے حد لطف و احسان ہے جس نے آج ہمیں اس گلشن درخواستی میں پھر حضرت درخواستی رحمت اللہ تعالی لے کے مشن کو زندہ کرنے اور ان کے عزم کو از سر نو دہرانے کے لیے جمع ہونے کی توفیق بخشی. اللہ اس کو قبول فرمائے. آذان کا اللہ بار پھر درود شریف پڑھ لیجیے. اللهم صل على محمد مولانا محمد. یہ مجالس ایمان کی تازگی، ایمان کی ترقی، ایمان کے اضافے، ثمرات ایمان کی برکت کا ذریعہ بنتی ہیں.
کون سا وقت قبولیت کا ہو یہ کسی کو پتہ نہیں ہے۔ دین کی بات جب بھی سنی جائے، طلب سے سنی جائے، کہنے والا بھی محتاج ہوتا ہے، سننے والا بھی محتاج ہوتا ہے۔ اور ہم تو اس جماعت سے متعلق ہیں جنہوں نے اپنی زندگیاں، اپنی اولاد، اپنا مال، اپنی صلاحیتوں کا اللہ سے سودا کر رکھا ہے۔ یہ چند روز کی زندگی یہ ہماری نہیں ہے، یہ ہمارے اللہ کی ہے۔ یہ اموال ہمارے نہیں ہیں، یہ میرے اللہ کے ہیں۔ یہ اولادیں اور یہ صلاحیتیں، اس کے مالک ہم نہیں ہیں، حقیقی مالک اللہ ہیں۔ ایمان والوں کا اللہ سے ایک سودا ہے کہ دنیا میں جو عارضی چیزیں ہیں وہ تم مجھے دے دو، آخرت کی دائمی چیزیں میں تمہیں دے دیتا ہوں۔ اور رب العالمین فرماتے ہیں وَمَنْ أَوْفَى بِعَهْدِهِ مِنَ اللَّهِ، اللہ سے بڑا کون ہے جو وعدے کو پورا کرے، اللہ سے بڑا کون ہے جو وعدے کے ایفا کو جانتا ہو۔ وعدے کو پورا کرنا رب سے کوئی زیادہ نہیں جانتا، نہ کر سکتا ہے۔ تم تھوڑی سی زندگی لگا کے دیکھو میں تمہیں کیسا چمکا دوں گا۔ بندہ ایک تھا، اس بندے کی کاوے سے آج دیکھیں ہزاروں نہیں لاکھوں لوگوں کا ایمان بچ رہا۔ ایک بندے کی قربانی ہے۔ اور سوچو تو صحیح، اگر یوں ہی پوری امت قربانی کے لیے تیار ہو جائے تو رب العالمین کی رحمتوں اور برکتوں کا کس طرح نزول ہو سکتا ہے۔ میرے بھائیو اور میرے نوجوان عزیزوں، بچوں، میری بہنوں، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم نے جو اللہ سے سودا کیا ہے اس سودے کو پورا کریں۔ کریں گے؟ زور سے انشاءاللہ کہہ دیجئے، اور اونچی آواز سے انشاءاللہ کہہ دیجئے۔ وعدے کو پورا کریں گے، اللہ سے کیے ہوئے عہد کو پورا کریں گے۔ میرے رب بڑے غیور ہیں، انہیں ضرورت نہیں ہے، ضرورت ہمیں ہے، کیونکہ وہ اس دنیا میں بھی لے کر وہ لے نہیں لیتے، وہ اس دنیا کے عمل کو بھی 10 گنا لکھتے ہیں، آخرت میں 700 سے لے کر 49 کروڑ تک عطا فرماتے ہیں۔ وہ غنی ہیں، ان کا ضرورت نہیں ہے۔ وہ فرماتے ہیں یا ایوہ الناس انتم الفقراء الى اللہ واللہ هو الغنی الحمید۔ تم سارے اللہ کے محتاج ہو، وہ کسی کے محتاج نہیں ہے۔ تم سب محتاج ہو، تم سب لینے والے ہو، اور وہ صرف دینے والے ہیں، کسی سے لینے والے نہیں ہیں۔ علامہ فخر الدین رازی نے مولا نے لکھا سمد وہ ہوتا ہے جو کسی سے لے کر نہیں اپنے خزانوں سے دیتا ہے، اور سب کو دیتا ہے کسی سے لیتا نہیں ہے۔ اور جو وہ کہتی ہیں اپنی جان، اپنا مال، اپنی اولاد میری راہ میں دو، وہ اللہ کے ہاں نہیں، تمہارا اخلاص اور تقوی اللہ کے ہاں پہنچتا ہے۔ فرما لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم۔ تمہارے اموال، تمہارے یہ گوشت پوش اللہ کو نہیں، وہ تو تمہارے تقوی کو دیکھتا ہے۔ ایک بزرگ نے بڑی کمال بات فرمائی،
تقوی یہ نہیں ہے جس کو ہم کہتے ہیں اللہ سے ڈرنا، یہ ظاہر ہے تقوی کا۔ اس تقوی پر توجہ کریں گے، اس اللہ کے شوق اور خوف سے جو دل میں نور پیدا ہوتا ہے اسے تقوی کہا جاتا ہے۔ اللہ ہمیں بھی وہ نصیب فرما دے۔ اللہ سے سودا ہے، یا اللہ ہماری جانیں حاضر ہیں، ہمارے اموال حاضر ہیں، ہماری اولاد صلاحیت حاضر ہیں، اللہ ہمیں بھی صحابہ کرام جیسا جذبہ نصیب فرما دے۔ میں ایک دن عرض کر رہا تھا کہ صحابہ کرام اور ہماری سوچ میں بہت دور کا فرق ہو گیا۔ وہ کوئی کام کرنے کے بعد یہ سمجھتے تھے میں نے نہیں کیا، میرے اللہ کا فضل ہے، ہم سمجھتے ہیں ہم نے کیا ہے۔ اور یہ بھی سمجھ لیجئے، وہ اپنی جانوں کا مال اولاد کو قبول کرواتے تھے۔ آج ہم قبولیت کی دعا نہیں کرتے، نیت کریں اپنی جانوں کو اولاد کو مال کو قبول کروائیں گے، کروائیں گے نا، آج جس سے رو کر اللہ سے منوائیں گے۔ بس جس کو وہ قبول کر لیتے ہیں پھر وہ صلاحیتوں کو نہیں دیکھتے، وہ ظاہری علم کو بھی نہیں دیکھتے، وہ شکل اور مال کو بھی نہیں دیکھتے، بس جس کو چاہتے ہیں قبول فرما لیتے ہیں۔ ابھی حال میں حضرت ایک نوجوان بابر نامی نے جب کلمہ پڑھا فیصل آباد میں، اپنے گھر میں ہی تھا منصور آباد فیصل آباد میں، تو کلمہ پڑھنے کے بعد اس نوجوان کے عجیب جذبات، جس دن اس نے فیصلہ کیا اسی دن اس نے اس کمپنی والے قادیانی تھے انہیں کہا، جب میں نے تمہارا مذہب چھوڑ دیا ہے میں نے تمہاری نوکری بھی چھوڑ دی ہے۔ اور قبول اسلام کلمہ پڑھنے کے بعد اس نے جوں اٹھا، ہماری سوچ میں بھی نہیں تھا، وہ اٹھا اور اس نے سر سجدے میں رکھ دیا، کیونکہ وہ پہلے کچھ حوالے جات دیکھ چکا تھا۔ اس نے دونوں ہاتھ جوڑ کر سجدے کے بعد کہا، یا اللہ تیرا شکر ہے تو نے مجھے مرز قادیانی سے چھڑا کر رسول اللہ سے جوڑ دیا ہے۔ ایمان والو کلمے کی قدر کرو، ایمان والو ان درسگاہوں کی قدر کرو، ایمان والو ان اللہ والوں کی قدر کرو، جن کی سوچ جن کی فکر بھی امت کو جہنم سے بچانے پر لگ رہی ہے۔ اللہ ہمیں بھی اس میں سے کچھ حصہ نصیب فرما دیں۔ تو عرض کر رہا تھا صحابہ کرام اپنے آپ کو قبول کرواتے تھے۔ حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ مکہ مکرمہ میں قید ہے اور ان کی شہادت کے لیے ان کو قتل کرنے کے لیے فیصلہ کیا گیا کہ حرم سے باہر جا کر ان کو قتل کرنا ہے۔ کس پر قتل کرنا ہے؟ رسول اللہ کے ناموس کے محافظ ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معاون ہیں، اللہ کے دین کے محافظ ہیں، مددگار ہیں، رسول اللہ کے ساتھی ہیں۔ ذرا ایمان والو، ایک ہم ہیں اور ایک صحابت ہے۔ حضرت خبیب کو ستون سے باندھ دیا اور باندھ کر کوئی نیزے کی انی کے ساتھ جسم میں چبھو کر مزے لے رہا ہے، وہ تکلیف دے کر مزے لے رہا ہے، یہ مصطفیٰ کریم کے نام پر دکھ سہ کر مزہ لے رہے ہیں۔ ہاں ہاں میں کہا کرتا ہوں، اللہ کی قسم دنیا میں ایمان پر استقامت سے بڑی لذیذ کوئی چیز نہیں ہے۔ امام بخاری رحمہ اللہ تعالی نے اس پر باب قائم کیا کتاب الایمان میں، کہ تین صفات والے بندے کو ایمان کی لذت حاصل ہو جاتی ہے۔ اور اس میں ایک یہ بھی بتایا، جس کا رسول اللہ سے دنیا و مافیہ سے زیادہ محبت ہو جائے، اللہ ہمیں وہ سچی محبت نصیب فرما دے۔ بس وہ محبت، تم یہاں تھوڑی دیر محبت کرو، وہ حشر والے دن جہاں سارے روم رخ موڑ لیں گے
मुस्तफ़ा करीम मोहब्बत का इजहार फरमाएंगे। ये मेरा है। हज़रत खुबैब को कोई बर्छी चुभ हो रहा है, कोई तलवार की नोक चुभ हो रहा है, जिस्म के कई हिस्सों से खून बह रहा है। अबू सुफियान जो अभी मुसलमान नहीं हुए थे आगे बढ़ के पूछ रहे हैं, ईमान वालों जरा देखो ईमान का दर्जा और मकाम क्या है, मुस्तफा करीम से मोहब्बत का मकाम क्या है। अबू सुफियान पूछते हैं, खुबैब अगर तुझे छोड़ दिया जाए और तुम अपने बीवी बच्चों में राहत के साथ रहो और तेरे नबी को तेरी जगह पर ले लिया जाए, क्या ख्याल है? आए है जिस्म की जगह जगह से खून बह रहा है। वो आशिक मुस्तफा का जवाब सुनो, कहा तुम ये कहते हो मेरी जगह रसूलुल्लाह को पकड़ लिया जाए? नहीं नहीं, मुझे तो ये भी बर्दाश्त नहीं है कि रसूलुल्लाह जहां है वहां उन्हें एक कांटा चुभ जाए और उसके इवज में मेरी जान छूट जाए। मेरे भाइयों और मेरी बहनों जवानों, आज हमारा रिश्ता हुजूर से कमजोर हो गया, जिसकी वजह से आज कुफर ताकतवर होता जा रहा है। वो ताकतवर नहीं है, कमजोरी हमारी है। हमने उस सौदे को भुला दिया है जो हमने अल्लाह उसके रसूल से किया है। चंद रोज की जिंदगी है, अपनी ख्वाहिश को कभी सौदा करो। अपनी ख्वाहिश पर नहीं चलेंगे, हुजूर की ख्वाहिश पर चलेंगे। जोर से कह दीजिए इंशाल्लाह। हुजूर की मर्जी से चलेंगे, रसूलुल्लाह की ख्वाहिश पर अपनी ख्वाहिश को कुर्बान करेंगे। मुजाहिदों वाली इंशाल्लाह कहो, हाथ उठाकर कहो इंशाल्लाह। हमारा अपने रब से सौदा है, और सौदा क्या है? इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीना अन्फुसहुम व अम्वालहुम बिअन्न लहुमुल जन्ना। अल्लाह ने ईमान वालों से उनकी जानों और मालों के बदले में जन्नत का सौदा कर लिया है। अल्लाह के नाम पर दोस्तियां है, अल्लाह ही के नाम पर दुश्मनियां है। दोस्ती भी दुनिया के लिए नहीं है, दुश्मनी की बुनियाद भी ये नहीं है। मेरे आका फरमाते मन अहब्बा लिल्लाह व अबगज़ा लिल्लाह व आता लिल्लाह व मना लिल्लाह फ़क़द इस्तकमल ईमान। जिसने मोहब्बत की तो अल्लाह के लिए, जिसने दोस्ती की, जिसने दुश्मनी की तो अल्लाह के लिए, किसी को दिया तो अल्लाह के लिए, देने से रुका तो अल्लाह के लिए, उसका ईमान मुकम्मल हो गया। अल्लाह फरमाती युकातिलूना फी सबीलिल्लाह, जात के लिए झगड़ा नहीं है, सारा झगड़ा किसके लिए है? अल्लाह उसके रसूल के लिए है, अल्लाह उसके रसूल के लिए है। सल्लल्लाहु, जोर से कह दीजिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये जो ट्रंप से जाके मिला है, मेरी तरफ देखें, ये चीज़ें आती जाती रहती हैं। हम आपको बड़ी दूर से अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात अपने शेख की नस्बत से हाजिर हुए हैं। अल्लाह ताला हजरत मौलाना फजल रहमान दरख्वास्ती साहब और इनके बिरादरान का साया आतिफत देर तक हमारे सरों पे कायम रखें, और मिशन दरख्वास्ती पर इनको मज़ीद तरक्की नसीब फरमाए। तो मैं अर्ज कर रहा था, ये जो ट्रंप से जाके मिला था शगूरा चश्मे वाला, हाय हाय ईमान वालों हम किधर खो गए हैं। 50 साल तक ये 70 जुबानों में, 70 जुबानों में रसूलुल्लाह और नबी अम्बिया की गुस्ताखियों की लिटरेचर को पूरी दुनिया के मुल्कों में भेजता रहा, और हम खामोश रहे। हाय हाय, कभी आपने सोचा सिर्फ एक बंदा अश्वद अनसी नबुव्वत का दावा करता है, पैगंबर बेताब हो जाते हैं,
پوچھتے ہیں کون ہے اسود انسی کو سے مجھے راحت پہنچائے. ادھر حضرت فیروز اسے جا کے واشل جہنم کرتے ہیں, اسے قتل کرتے ہیں, تحتاخ کرتے ہیں. ادھر سے جبریل آ کر حضور کو خوشخبری سناتے ہیں, فاز فیروز, فیروز کامیاب ہو گیا. اللہ ہمیں اس محبت میں سے, حضور کی محبت میں سے کچھ حصہ نصیب فرما دیں. اور وہ جو جذبہ صحابہ میں تھا, سبحان اللہ, وہ جو جذبہ تھا, کیا جذبہ تھا یار, سب کچھ لگ جائے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ادا ہو جائے. آج ہمیں سب کے حق کا پتہ ہے, حضور کے حق کا پتہ نہیں ہے. سب کو پتہ ہے اپنے حقوق کیا ہیں, رسول اللہ کا حق کیا ہے. اللہ فرماتے ہیں النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم, پیغمبر تمہاری جانوں سے بھی زیادہ تم پر حق رکھتے ہیں, پیغمبر تم پر تمہاری جانوں سے بھی زیادہ حق رکھتے ہیں. ایمان والو کیا جذبہ تھا, میں عرض کر رہا ہوں حضرت فیروز نے, وہ بڑی لمبی داستان ہے, یوں نہیں جا کر اسے مار ڈالا, بڑی مشکل سے. اور پھر وہ اتنا مضبوط کمانڈر تھا اپنے وقت کا, وہ 10-12 بندوں کے لیے اکیلا کافی ہوتا تھا, بہت مضبوط تھا. لیکن جس کے ساتھ اللہ ہو جائے, کیا خیال ہے, جس کے ساتھ اللہ ہو جائے اس کا کوئی مقابلہ کر سکتا ہے؟ جس کے ساتھ اللہ ہو جائے اس کے پاس بے شک اسلحہ نہ ہو, اس کے پاس ٹینڈ فوج نہ ہو, اس کے پاس دنیا کی حمایت نہ ہو, اس کے پاس دنیا کی کوئی مملکت نہ ہو, اس کے پاس ایٹم بم اور جہاز نہ ہو, رب ساتھ ہو جائے تو رب فرماتے ہیں وَأَنتُمُ الْأَعْلَوْنَ اِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ, جب رشتہ میرے ساتھ جڑ گیا ہے تو پھر تم پر کوئی غالب نہیں آ سکتا, پھر تم پہ کوئی غالب نہیں آ سکتا. ایمان والو جذباتی بات نہیں کہنا چاہ رہا, آپ کو کہنا چاہ رہا ہوں, جگانا چاہ رہا ہوں, جاگو. صحابہ جیسے جاگ رہے تھے, اسباب نہیں تھے, وہ جاگ رہے تھے. دنیا کا کوئی کفر رسول اللہ کی طرف انگلی اٹھا کر نہیں دیکھ سکتا تھا. کیوں؟ انہیں پتہ تھا عاشقان مصطفیٰ زندہ ہیں. ہم بھی اپنی زندگی کا ثبوت دیں, دیں گے؟ زور سے انشاءاللہ کہہ دیجئے, اور اونچی آواز سے انشاءاللہ کہہ دیجئے. عرض کر رہا تھا رب العالمین کے قربان جائیں, کس طرح صحابہ نے رسول اللہ کے لیے قربانی دی, اور یہ بدبخت جا کر وہاں یہ کہہ رہا ہے. ذرا تھوڑا سا میری طرف دھیان کریں گے, آپ یہ بتاؤ کیا ہم یہ برداشت کر جائیں گے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی بدبخت کی باتوں کو وہی کہہ کے چھپ جائے, کسی بدبخت کے ساتھیوں کو اصحاب رسول چھپ جائے, اس کی بیویوں کو امہات المومنین چھپ جائے, اس کی اولاد کو اہل بیت چھپ کر دنیا میں پھیلایا جائے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی کو افضل لکھ کر دنیا میں, ساری دنیا میں بھیجا جائے, حتیٰ کہ گستاخی, وہ گستاخی جو ابو جہل نے بھی نہیں کی, مرزا قادیانی نے رسول اللہ کی وہ گستاخی کی ہے, وہ لکھتا ہے. ذرا توجہ کریں ایمان والو, ہماری غیرت کیوں نہیں جاتی؟ کوئی ایک چپا ہماری زمین پہ قبضہ کر لے, ہماری غیرت جاگ جاتی ہے. کوئی ہمیں گالی دے دے, ہماری غیرت جاگتی ہے. کوئی ہمیں تھپڑ مارے, ہمارے بچے کو مار دے, ہماری غیرت جاگتی ہے. رسول اللہ کے مقابلے میں یہ لکھا جائے قرآن میں جو محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار, یہ جو لکھا ہے اللہ نے اسے مجھے ہی محمد الرسول کہا ہے. اس کے بیٹے سے کسی نے کہا ہم اپنا علیحدہ کلمہ کیوں نہیں بنا لیتے, وہ بدبخت مرزا بشیر الدین کہتا ہے ہمیں علیحدہ کلمہ اس لیے بنانے کی ضرورت نہیں ہے, مرزا قادیانی کوئی اور نہیں ہے, وہی محمد جو مکے میں آئے تھے وہ مرزا کس کلمے آئے ہیں.
مرزا قادیانی پہ لعنت، مرزا قادیانی پہ لعنت، زور سے کہہ دیجیے مرزا پہ لعنت بے شمار، زور سے زور سے مرزا پہ لعنت بے شمار، ابھی رحمتیں نہیں اتر رہی، او پیچھے والے بول ہی نہیں رہے، مرزا پہ لعنت سارے بولے، مرزا پہ لعنت بے شمار، ہم اس پہ لعنت اس لیے بھیجتے ہیں کہ جس طرح رسول اللہ پہ درود بھیجیں تو رحمتیں اترتی ہیں، مرزا پہ لعنتیں بھیجیں تو اللہ کی رحمتیں اترتی ہیں، مرزا پہ لعنت، مرزا قادیانی پہ لعنت، مرزا کی ذریت پہ لعنت، اور بڑی دکھ بھری باتیں ہیں، ابھی حال ہی میں دو مہینے پہلے ایک آدمی 80 سال سے زائد عمر میں حضر شیخ وفات ہوا، ہمارے ایک ڈاکٹر سرور ہیں، یہ جب دوائی لینے آتا تو اس کو چھیڑتے، اس نے ایمان والا ذرا سوچنا ہم نے رسول اللہ کا کیا حق ادا کیا ہے، یہ 80 سالہ بوڑھا، اس کی آنکھوں سے آنسو آ گئے، یہ جذبات میں آ کر کہنے لگا کیا آپ سمجھتے ہو ہم بے وقوف ہیں، ہم بے وقوف نہیں ہیں، ہم ہم وہ ہیں اس دنیا میں سب سے بدبخت ہم ہیں جنہوں نے اللہ کے رسول کے ساتھ دھوکہ کیا ہے، اس نے کہا کیا کہوں ڈاکٹر صاحب، مرزا قادیانی جہنم کی ساتویں تہہ میں جل رہا ہے، ہمیں پتہ ہے ہمیں بھی اللہ وہیں پھینکیں گے، پر بتاؤ اب ہم جائیں تو جائیں کہاں، میرے 6 بچے بچی ہیں، آج اگر میں چھوڑتا ہوں تو سارے گھر چڑھ جاتے ہیں، آج میں بڑھاپے میں چھوڑتا ہوں تو مجھے سنبھالے گا کون، ایمان والو اپنے اندر صحابہ کا جذبہ پیدا کرو، ادھر مکہ مکرمہ سے کوئی صحابی ہجرت کر کے مدینہ طیبہ جاتا تو وہ پہلے سے تیار بیٹھے ہوتے، میں اس کو بھائی بناتا ہوں، میں اس کو بھائی بناتا ہوں، اور وہ ہماری طرح یہ نہیں تھا کہ اس کو تھوڑے سے مہینے کا خرچہ دے دے، نہیں نہیں صحابہ کے قربان جائیں، جب نسبت رسول اللہ سے اس کی ہو گئی یہ میرا بھائی ہے، یہ میری تجارت میں بھی آدھا حصہ رکھتا ہے، میرے گھر میں بھی آدھا حصہ رکھتا ہے، میری زمین میں بھی آدھا حصہ رکھتا ہے، میرے سرمائے میں سے بھی آدھا حصہ رکھتا ہے، اللہ ہمیں اس کا جذبہ نصیب فرما دے، ابھی الحمدللہ ہمارے حضرت شاہ کی دعاؤں اور توجہات سے صرف اسی سال میں 7 مہینے میں چناب نگر اور فیصل آباد میں 9 خاندان پورے اور ایک نوجوان فیصل نامی، وہ فیصل آباد کا ہی ہے، نوجوان سے ہے، امبریڈی کا کام کرتا ہے، یہ 60 لوگوں نے رسول اللہ کی غلامی اختیار کی ہے، عقیدہ ختم نبوت، عقیدہ ختم نبوت، نعرہ تکبیر، اور یہ وہ مشن ہے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کلمہ پڑھنے کے بعد حضور سے پوچھا حضور میرا کام کیا ہے، فرمایا جو میرا ہے ابوبکر تیرا بھی وہی ہے، اور حضور کا غم کیا تھا ایمان والو، یہاں بھی حضور کا غم یہی تھا، غار حرا میں بھی وہی غم تھا، غار ثور میں بھی وہی غم تھا، بدر احد میں بھی وہی غم تھا، اور اپنی وفات حضرت آیات کے وقت بھی وہی غم تھا، کل جہاں 50,000 سال کے دن میں کوئی کسی کا پرسان حال نہیں ہوگا، میرے حبیب کا وہاں بھی وہی غم ہوگا، وہ غم کیا ہے، وہ غم کیا ہے، یا رب امتی، میرے اللہ میری امت پر رحم فرمائیے، انہیں جہنم سے بچا لیجئے، جہاں کوئی کام نہیں آئے گا وہاں میرے حبیب کام آئیں گے، ایمان والو اپنی اولادوں کو، اپنے اموال کو رسول اللہ کے تاج ختم نبوت، پیارے نبی کے ناموس کے تحفظ کے لیے ارادہ کریں، قبول کرائیں گے، زور سے کہہ دیجئے، زور سے کہہ دیجئے، مجھ سے پہلے ایک عالم بڑی اچھی بات فرما رہے تھے کہ بھئی جو بھی ہوں اگر دین کے کام میں درس و تدریس کر رہے ہیں،
یہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کام میں نصرت ہے. اگر ہم تبلیغ کا کام کر رہے ہیں یہ بھی رسول اللہ کی نصرت ہے. اگر ہم اپنا مال لگا رہے ہیں یہ بھی رسول اللہ کی نصرت ہے. اگر ہم جہاد کر رہے ہیں یہ بھی رسول اللہ کی نصرت ہے. اور یہ ساری نصرتیں حضور کے مشن کی ہے. جو تاج ختم نبوت کا محافظ ہوتا ہے وہ ڈائریکٹ رسول اللہ کا محافظ ہوتا ہے. وہ ڈائریکٹ رسول اللہ کے تاج حضور کا محافظ ہوتا ہے. اور ذاتی محافظ ہمیشہ قریب ہوتا ہے. ذاتی محافظ ہمیشہ قریب ہوتا ہے. کل میدان میرے بھائیوں اور میرے بزرگوں, ذاتی محافظ بننے کی نیت کرو. ذاتی محافظ بننے کی نیت کرو. کل میدان محشر میں بھی ذاتی محافظ قریب کھڑا ہوگا. کل میدان محشر میں بھی ذاتی محافظ قریب کھڑا ہوگا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے محافظوں میں اس کا شمار یوں صرف نہیں ہوگا, بلکہ اس مشن کے جو پہلے سپہ سالار سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں دو جھنڈے ہوں گے. ایک دعوت کا جھنڈا ہوگا, ایک جہاد ختم نبوت کا جھنڈا ہوگا. یہ محافظین ختم نبوت حضرت ابو بکر کے اس جھنڈے کے نیچے ہوں گے. جب مصطفیٰ کریم نگاہ محبت حضرت ابو بکر کی طرف اٹھا کے دیکھیں گے, یہ وہ ابو بکر ہیں جنہوں نے رسول اللہ کی ناموس کے لیے مدینہ خالی کر دیا. یہود اور نصارہ سے جو مقابلے ہو رہے تھے وہاں سے لشکروں کو واپس بلا کر رسول اللہ کی ناموس کے تحفظ کے لیے یک جا کر کے حضور کے ناموس کی حفاظت کے لیے لگا دیا. اور پھر 27,000 توجہ کریں گے. آج کچھ لوگ ہم سے پوچھتے ہیں مولوی صاحب یہ داڑھی بھی رکھتے ہیں, کلمہ بھی پڑھتے ہیں, نماز بھی پڑھتے ہیں, روزہ حج زکات بھی کرتے ہیں, قبلہ کو بھی اختیار کرتے ہیں, آپ کہتے آپ کیسے کہہ سکتے ہیں یہ کافر ہیں؟ میں نے کہا ہم نہیں کہتے, ہمارے سرخیل اور ہمارے چیف کمانڈر سیدنا ابو بکر صدیق کہہ گئے ہیں. اور صحابہ نے حضرت ابو بکر کے اس فتوے پر مہر ثبت کر دی ہے, مہر ثبت کر دی. ایک صحابی بھی ایسا نہیں ہے جس نے کہا ہو کہ یوں نہیں ہونا چاہیے. سیدنا ابو بکر صدیق نے فتویٰ دیا, صحابہ اپنے گھر چھوڑ کر رسول اللہ کی ناموس کے لیے لبیک کہتے ہوئے نکل پڑے. کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی پرواہ نہیں کی اور کسی مصلحت کا شکار نہیں ہوئے. ایک ہی بات تھی کہ جو رسول اللہ کی ناموس کو جو ابو بکر صدیق سمجھ سکتے ہیں وہ ہم میں سے کوئی نہیں سمجھ سکتا. زندہ باد. عرض کر رہا تھا میرے بھائیوں, اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں فرمایا ہے یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینی, تم میں سے کچھ لوگ اپنے دین سے پھر جائیں, فسوف یأتی اللہ بقوم, اللہ ایسی جماعت لے آئیں گے, فسوف یأتی اللہ, علماء بیٹھے ہیں, صوفہ بتاتا ہے دو باتیں, یہ کام بھی ضرور ہوگا اور جلد ہوگا. فسوف یأتی اللہ بقوم یحبہم ویحبونہ, مشن مصطفیٰ پر اللہ انہیں لگائیں گے جن سے اللہ محبت کرتے ہیں.
یحبہم انبیاء میں سب سے اللہ کے ہاں محبوب میرے حبیب ہے اور امتوں میں سب سے زیادہ محبوب ابو بکر صدیق ہے۔ قرآن کی روح سے ہے، کسی مولوی پیر فتوے کے محتاج نہیں ہے۔ کیوں؟ اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا میرے قرب اور محبت کا سبب تقویٰ ہے، اور قرآن میں ہی اللہ نے حضرت ابو بکر کو وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى، سب سے زیادہ تقوی والے امت میں ابو بکر صدیق ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ رب العالمین مشن مصطفیٰ میں کسے لگائیں گے؟ جس سے اللہ محبت کرتے ہیں، جس سے اللہ، زور سے کہہ دیا، جس سے اللہ، ہاں میں اور باپ آپ بعد میں محبت کرتے ہیں، پہلے ہمارا رب محبت کرتا ہے۔ فَسَوْفَ يَعْتِ اللَّهُ بِقَوْمْ يُحِبُّهُمْ، اللہ ان سے محبت کرتا ہے، اللہ ہمیں بھی اپنی نظر محبت سے دیکھ لیں۔ اللہ وَيُحِبُّونَهُ، وہ بھی اپنے اللہ سے محبت کرتے ہیں، اللہ ہمیں اس میں سے بھی حصہ نصیب فرماتے ہیں۔ اَذِلَّةٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ، ایمان والوں کے لیے نرم دل ہے۔ یہ صفت بھی اللہ نے بدرجہ اتم ساری امتوں میں حضرت ابوبکر صدیق کو عطا فرمائی ہے۔ اَذِلَّةٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ، ایمان والوں کے لیے رحم دل ہے، اللہ ہمیں بھی رحم دل بنا دے۔ آج ہمارے اندر سے یہ بات اٹھتی چلی جا رہی ہے، غیروں سے ہمارا رویہ نرمی کا، اپنوں سے ہمارا رویہ سختی کا ہے کہ نہیں؟ اور آئے کہ نہیں؟ آئے اوپر بھی یہی ہے، اوپر والوں میں، حکمرانوں میں بھی یہی ہے، اور ہماری عادات بھی ایسی ہو رہی ہیں۔ اللہ کے لیے آپس کی محبتیں زندہ کرو، کریں گے؟ آپس کے بغض، حسد، کینے کو دور کرو۔ یہ دل اللہ کا گھر ہے، جس دل میں بغض ہوگا، حسد ہوگا، کینہ ہوگا، تکبر ہوگا، ریا ہوگا، وہاں اللہ آئیں گے؟ اس گھر میں اللہ نہیں آئیں گے۔ گندے گھر میں تو میں اور آپ بھی نہیں رہتے، وہ بادشاہوں کا بادشاہ کیسے دلوں میں آئے گا؟ نیتیں کریں ہم اپنے دلوں کو ان بیماریوں سے بھی پاک کریں گے، اور یہ جو دلوں کی بیماریاں ہیں اس کے بھی یہ ڈاکٹر ہیں اللہ والے، ان کی صحبت سے۔ حضرت امام غزالی رحمہ اللہ نے ایک جملہ لکھا ہے بڑا کمال، فرمایا وہ اللہ اللہ 70 سال تک کرتے ہوئے، وہ جس کو اللہ نے والا ذکر اللہ اکبر فرمایا ہے، شاید 70 سال اللہ اللہ کرتے کرتے کبھی ایک بار نصیب ہو جائے اور کسی اللہ والے کی صحبت میں چند گھڑیوں میں یہ نصیب ہو سکتا ہے۔ تو یہ صحبت یہ بڑی عظیم چیز ہے۔ اللہ والوں کی صحبت کو ہمارے ہاں آج معمولی سمجھا جاتا ہے، جبکہ صحابہ علم اور عمل سے نہیں رنگے گئے، وہ مصطفیٰ کریم کی صحبت سے رنگے گئے ہیں۔ یہ جتنا بھی مرتبہ ہے ان کا، وہ رسول اللہ کی صحبت اور معیت کی وجہ سے ہے۔ تو میں عرض کر رہا تھا، تو اللہ رب العالمین اپنے ان پیاروں کی صفت میں کیا فرما رہے ہیں؟ اَذِلَّةٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ، مومنوں کے لیے نرم دل ہوتے ہیں۔ اللہ ہمیں اپنے بہن بھائیوں کے لیے، رشتہ داروں کے لیے، مومنوں کے لیے نرم دل بنا دیں۔ زور سے کہہ دیجئے، اور زور سے کہہ دیجئے، یہ صفت ہم میں آ جائے اور پوری امت میں آ جائے، پھر یہ بغض حسد نہیں، یہ لڑائیاں نہیں ہوگی، یہ محبتیں ہوں گی، یہ پیار بڑھیں گے، اور یہ پیار کی اور محبتوں کی نسبت وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے ہوگی، وہ اللہ کی نسبت سے ہوگی۔ تو اللہ رب العالمین کیا فرماتے ہیں؟ اَذِلَّةٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ، اور آگے کیا فرماتے ہیں؟ اَعِزَّةٍ عَلَى الْكَافِرِينَ، اَعِزَّةٍ عَلَى الْكَافِرِينَ، کافروں کے لیے سخت ہوتے ہیں، کافروں کے لیے
سخت ہوتے ہیں۔ یہ کہتے ہیں کافر کیوں کہتے ہیں؟ ہم نے کہا ہم کہتے نہیں ہیں، ہم بتاتے ہیں۔ جس کو اللہ اس کے رسول نے کافر بتایا ہے ہم وہ بتاتے ہیں، ہم کسی کو کافر بناتے نہیں ہیں۔ بناتے نہیں ہیں، بتاتے ہیں، تو فرق ہے نا۔ ڈاکٹر جس طرح کسی مریض کو مریض بناتا تو نہیں ہے، لیکن پہلے بتاتا تو ڈاکٹر ہے نا، تمہیں کینسر ہو گیا تو کوئی ڈاکٹر کو کہتا ہے آپ یہ عجیب آدمی ہو، آپ نے مجھے کینسر کا مریض بنا دیا، آپ نے مجھے دل کا مریض بنا دیا۔ ڈاکٹر تو کبھی غلطی بھی کر سکتا ہے، پر اللہ اس کے رسول کی بات میں کوئی شک نہیں ہو سکتا۔ اللہ اکبر۔ عزت علی الکافرین، کافروں کے لیے سخت ہوتے ہیں، کافروں کے لیے سخت ہوتے ہیں، اس لیے دو باتیں توجہ کریں گے، ان کو جنت میں لانے کے لیے نرم دل ہوتے ہیں، مشن مصطفیٰ کے مقابلے میں سے ہٹانے کے لیے سخت ہوتے ہیں۔ رسول اللہ کے مشن میں یہ آڑ ہے، اس لیے سخت ہوتے ہیں، انہیں جہنم سے بچا کر جنت میں لے جانے کے لیے نرم ہوتی ہیں، لیکن یہ نرمی دل میں ہوتی ہے اور وہ سختی مقابلے میں ہوتی ہے۔ عزت علی الکافرین یجاہدون فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہیں۔ توجہ کریں گے، دو باتیں ہیں، کسی بھی اسلحہ کو آپ چلاتے ہیں، ایک وہ اسلحہ ہے اور ایک اس کے اندر کوئی چیز رکھی ہوئی ہے، بندوق میں گولی رکھی ہے، ایسے ہی ہے، کمان میں تیر رکھا ہے، اور میزائل چلانے کے لیے، میزائل چلانے کی جو چیز ہے اس میں، ہر چیز کو چلانے کے لیے تو اس کے اندر کچھ رکھا ہے، ایک اس کا ظاہر ہے اور ایک اس کے اندر کچھ ہے۔ توجہ کریں گے، ایک کافروں کا مقابلہ کرنا ہے اور ایک اپنے رب سے اندر اندر رابطہ رکھنا ہے۔ اللہ کیا فرما رہے ہیں، ہم عجیب لوگ ہیں، ہم جب دین کے کام میں لگتے ہیں تو ہم اعمال میں سستی کر دیتے ہیں، اور سمجھتے ہیں کہ جب دین کا ظاہری عمل ہو رہا ہے تو پھر اعمال میں اگر سستی ہو جائے تو کیا وہ تو دین کی نسبت سے ہو رہی ہے؟ نہیں، اللہ رب العالمین اس حال میں جب آپ کفر سے ٹکرا رہے ہیں، کفر سے ٹکرا رہے ہیں اور دین کی شاعت حفاظت غلبے کے لیے اپنا سب کچھ لگانے کے لیے تیار کھڑے ہیں، تب بھی میرے اللہ کیا فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم فئتا فاثبتوا واذکروا اللہ کثیرا لعلکم تفلحون۔ جب تمہارا کفر سے آمنا سامنا ہو، دو باتیں، باتیں تو بہت ساری ہیں، دو بات تو عرض کرتا ہوں، ایک کبھی جھکنا بھی نہیں ہے، بکنا بھی نہیں ہے۔ جھکنا بھی نہیں ہے، بکنا بھی نہیں ہے، آپ بھی ایسے ہی کریں گے، لیکن علماء کا ساتھ کم دیتے ہیں، نیت کریں ہر میدان میں علماء کا ساتھ دیں گے، انشاءاللہ کہیے زور سے، انشاءاللہ سب کہیں آخر میں، علماء کا ساتھ دیں گے، علماء کا ساتھ دیں گے۔ اب تو امریکہ بھی کہتا ہے اور سارے کہتے ہیں بھائی مولوی سے بڑا اس دنیا کے حالات اور سیاست کو سمجھنے والا نہیں ہے، اور حقیقت بھی یہی ہے، کیونکہ اس کے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت ہے، اور حضور کے علم سے بڑھ کر کس کا علم ہو سکتا ہے؟ رسول اللہ سے بڑھ کر کس کی فراست ہو سکتی ہے؟ رسول اللہ سے بڑھ کر کس کی سمجھ ہو سکتی ہے؟ جب یہ علم میں حضور کا وارث ہے تو عمل میں بھی حضور کا وارث ہے،
جب یہ علم میں حضور کا وارث ہے تو یہ غم اور محنت بھی رسول اللہ کا وارث ہے، جس طرح یہ علم میں رسول اللہ کا وارث ہے ایسے ہی یہ سیاست میں بھی رسول اللہ کا وارث ہے، یہ اپنی چاہت سے نہیں، یہ رسول اللہ کی نیابت سے اس میں آتا ہے۔ لیکن ہم نے تو سبق سیکھ رکھا ہے مولوی اور سیاست دو اکٹھی چیزیں نہیں ہو سکتی ہیں، اللہ ہمارے حال پہ رحم فرمائے۔ آپ علماء کا ساتھ دیں گے؟ زور سے انشاءاللہ کہیے، آخر والے بھی انشاءاللہ کہیے، علماء کا ساتھ دیں گے نا؟ ہاں، یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حقیقی وارث ہیں۔ تو عرض کر رہا تھا اللہ اپنے پیارے بندوں کے متعلق کیا فرماتے ہیں، یحبہم ویحبونہ اذلۃ علی المومنین اعزت علی الکافرین یجاہدون فی سبیل اللہ۔ اللہ کی راہ میں جہاد کی دو باتیں کر رہا تھا، ایک ہے مقابلہ کرنا کفر کا اور ایک ہے مقابلہ کرنا اپنے نفس کا۔ نفس ہمیشہ انسان کو اس چیز کی طرف راغب کرتا ہے جس سے اللہ اس کے رسول ناراض ہوتے ہوں۔ اللہ ہمارے حال پہ رحم فرما دیں اور ہمیں اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں دنیا آخرت کی کامیابی کا یقین نصیب فرما دیں۔ یجاہدون فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہیں۔ کیا کرتے ہیں؟ زور سے بولیے، کیا کرتے ہیں؟ اللہ کے پیارے اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہیں، جان سے بھی کرتے ہیں، مال سے بھی کرتے ہیں، اولاد سے بھی کرتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ ابھی میں کل پڑھ رہا تھا تاج الدین انصاری رحم اللہ کی ایک تحریر، تو وہ لکھتے ہیں کہ ایک پولیس افسر نے یہ بات خود ہمیں بتائی کہ جب ہم نے کراچی سے ختم نبوت کے ان مجاہدین کو اٹھا کر 10-12-15 کلومیٹر دور چھوڑ آتے تھے تو ایک 10 سالہ بچے کو بھی ہم نے چھوڑا، تو جب ہم وہاں سے چھوڑ کے چلنے لگے تو ہمارے دل میں ترس آیا اس 10-12 سال کے بچے سے۔ ہم نے کہا آپ بس میں بیٹھ جاؤ، اس میں لکھا تھا لاری میں بیٹھ جا، اس نے کہا نہیں بیٹھوں گا۔ انہوں نے پھر کہا، بڑی منتیں کی، وہ جو وہاں اس کے ساتھی تھے انہوں نے بھی کہا، تو وہ غصے میں آ کر وہ 10-12 سال کا بچہ دو باتیں کہتا ہے، ایمان والو کبھی ہم نے بھی اپنی اولاد کی یہ تربیتیں کی ہیں؟ اس نے کہا میری اماں نے تو مجھے بھیجا تھا، جاؤ تم رسول اللہ کی ناموس کے لیے جیل میں چلے جاؤ، اپنی جان قربان کر دو۔ تم ہمیں جیل میں تو نہیں بھیجتے، تم تو ہمیں جنگل میں چھوڑ کے جا رہے ہو، ہم تو رسول اللہ کے لیے، میں تو رسول اللہ کے لیے اپنی اماں کی نصیحت کے مطابق جیل میں جانا چاہتا تھا، اور تم مجھے کہتے ہو واپس چلا جاؤں۔ کیا تم مجھ سے زیادہ حضور سے محبت کرتے ہو؟ وہ کیا مائیں ہیں جنہوں نے اپنی اولادوں کی یہ تربیت کی ہے؟ اللہ پھر سے ہمیں اپنی اولادوں کی یہ تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یجاہدون فی سبیل اللہ، توجہ کریں گے، جب آپ دین کے لیے جان مال اولاد لگائیں گے دنیا والے کہیں گے یہ کہاں سے آ گیا، علم تو ان کو کوئی نہیں ہے، آپ پر اعتراض کریں گے، دنیا کا میڈیا تمہارے خلاف بولنے لگ جائے، لیکن تم اس کی ایمان والا پرواہ نہ کرنا، لا یخافون لوم تلائم، ساری دنیا ناراض ہوتی ہے ہو جائے پر ایمان والے اس کی پرواہ نہیں کریں گے، اس لیے کہ میرا اللہ راضی ہو رہا ہے۔ ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے؟ میرا اللہ راضی ہو جائے، کیا مقصد ہے؟ زور سے بولیے اور اونچی آواز سے کہہ دیجیے، میرا اللہ راضی ہو جائے۔ لا یخافون لوم تلائم، کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی پرواہ نہیں کرتے، لوگ کیا کہیں گے، حکومتیں کیا کہیں گی،
حکومتیں کیا کہیں گی، لوگ کیا کہیں گے، ایک ہی دھن ہے، وہ کیا ہے؟ الا ابتغاء وجه ربه الاعلى، الا ابتغاء وجه ربه الاعلى، جو کچھ کرتا ہے اس لیے کرتا ہے میرا اللہ راضی ہو جائے۔ اللہ فرماتی ہے اس کے بدلے میں رب کیا کریں گے، سبحان اللہ، وَلَسَوْفَ يَرْضَى، اللہ ان قریب راضی بھی ہو جائیں گے۔ اور کتنے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جنہیں اللہ نے مشن مصطفیٰ نصیب فرمایا اور دل میں ایک دھن لگا دی، اللہ راضی ہو جائے اور کل قیامت کے روز مصطفیٰ کریم کی شفاعت نصیب ہو جائے۔ دیکھیے دنیا میں سب کے حق ہیں، سب سے زیادہ حق حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے۔ حضور کے حق کے حوالے سے صرف تین باتیں مختصر آخر میں سمجھانا چاہتا ہوں خلاصے کے طور پر۔ حضور کا ایک حق یہ ہے کہ جو محبت رسول اللہ سے ہے ایسی کسی اور سے، ساری محبتیں نیچے رہ جائیں، حضور کی محبت سب سے، زور سے کہیے، سب سے اونچی ہو جائے، بڑھ جائے۔ دوسری بات، عادت بناؤ، عمل سے پہلے سوچو اس عمل کو میرے محبوب نے کیسے کیا، اس عمل کو میرے محبوب نے کیسے کیا ہے۔ یقین کریں رسول اللہ اپنی رحمت کے ایسے پھول بکھیر گئے ہیں ایک ایک چھوٹے چھوٹے عمل پر۔ ہم رسول اللہ کے راستے پہ چلنے والے شمار ہو جاتے ہیں چھوٹے چھوٹے عمل پر، صرف جوتا پہننے سے، جوتا اتارنے سے بھی، اور ہر عمل ہر سنت سے دل پر روشنی آتی ہے اور ہر سنت چھوڑنے سے دل پر ظلمت آتی ہے۔ علماء کرام خاص طور پہ سنیے، ہر سنت کو اپنانے سے دل میں روشنی آتی ہے اور جب سنت چھوٹتی ہے تو دل پر ظلمت آتی ہے۔ مولانا احسان صاحب مدظل تبلیغی جماعت کے جو آج کل بڑے ہیں وہ فرمانے لگے، تم یہ جو مسجد میں داخل ہوتے ہو اور سنت سے داخل ہونے کے لیے بائیں پاؤں سے جوتا اتار کر کسی کی جوتی پر اپنا پاؤں رکھتے ہو تو تم نے یہ جوتا بغیر اجازت کے استعمال کیا، اس کی بھی دل پر ظلمت آتی ہے۔ اوئے ہائے، جب اللہ کے لیے آپ ہوں گے تو اللہ خود ہی آپ کا سینہ بھی کھولیں گے۔ اللہ اکبر۔ تو سنت کا خیال رکھیں میرے بھائی، اپنی اولادوں کو ابھی سے عادت ڈالیں یہ عمل یوں سنت ہے، یوں میرے حبیب کا طریقہ ہے۔ اور تیسری بات، یہ حضور کا حق ہے کہ ہم آپ کا دفاع کریں، یہ آپ کا حق ہے۔ ایمان والو، آج میرے نزدیک جو اللہ نے میرا شرح صدر کیا ہے میں سمجھتا ہوں، آج ہمارے بچے کیوں قتل ہو رہے ہیں، ہماری عزتیں کیوں لوٹی جا رہی ہیں، ہمارے مسلمان بہن بھائیوں کو کیوں مارا جا رہا ہے، ہم نے حضور کا حق نہیں پہچانا، اللہ نے بھی پھر ہمارے حق کو نہیں پہچانا۔ ہم نے حضور کا حق نہیں ادا کیا، اللہ نے ہمارا حق بھی ادا نہیں کیا۔ پابند تب ہیں اللہ جب ہم حضور کا حق ادا کریں گے۔ جب تک مسلمان رسول اللہ کا حق ادا کرتا تھا، مسلمان کی یہ حالت نہیں تھی کہ آج دنیا کے پانچ ملکوں میں وہ رسوا ہو رہا ہو اور دنیا کا کوئی بادشاہ ان کے حق میں بولنے والا نہ ہو، کوئی مجاہد ان کے لیے معین مددگار نہ ہو سکتا ہو۔ اللہ مجھے آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود شریف کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین کہہ دیجئے۔ ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سب محبتوں سے زیادہ نصیب فرما دیں، اتباع سنت کی توفیق عطا فرمائیں اور حضور کے محافظوں میں حشر میں ہمارا شمار ہو جائے۔ وآخر